حضرت مولانا فضل الرحمن دامت برکاتہم العالیہ اس وقت کے گویا مجدد ہیں، ان کی وجہ سے مدارس کی حفاظت ہے اور دین کی حفاظت ہے. اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں برکتیں عطا فرمائے، اور جن مقاصد کو لے کر وہ کھڑے ہیں اللہ ان کو اس میں کامیاب فرمائے. ہم اس ہر معاملے میں ان کے ساتھ ہیں.